وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. بے شک اللہ جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے, جس کو قادر چاہتا ہے ذلت دیتا ہے, کیونکہ ہر چیز پہ قادر ہوتے ہیں. محترم جناب جاوید ناز تکانی صاحب, یہ میرا پڑوسی بھی گائے والے ہیں, ملک عظمت جبار صاحب, سیال صاحب, نشان ہاشمی صاحب, باقی صاحب بہندو صاحب جو کہ ہمارے ساتھ فیس بک پہ زیادہ ایکٹیو ہیں, رضوان مہندو, رضوان مہندو صاحب, آپ تمام لوگوں کا شکریہ. اب سے تھوڑی دیر پہلے جیسے سہیل رانا صاحب نے, ملک عظمت صاحب نے, شائستہ نے, جاوید تکانی نے تقریر کر رہے تھے, میں سوچ رہا تھا کس کے بارے میں بڑا جی, جب سالگرہ کی بات آتی ہے میں کبھی نہیں مناتا تھا, یہ نہیں شام میں شروع کی پچھلے سال. ایکچوئل میرے والد صاحب بہت ناراض ہیں, والد صاحب کہتے ہیں سالگرہ کا مطلب ہے کہ انسان کا ایک سال گر گیا, ایک سال گر گیا تو پھر وہ خوشیاں منا رہے تھے, چلو منو جلدی آ کے چکر لگے. بڑا اللہ باغ میرے والد صاحب کو میری رحمت کرے. باقی جاوید ناز تکانی جو ہے, اس نے میں جب 5 سال کا تھا اس نے میری سالگرہ منائی تھی, جو ایسا ہی تھا. اور پھر ہم نے اس کی ریسرچ کی, پتہ کیا کہ بھائی یہ کون سے زمانے کا آدمی ہے, تو پتہ لگا کہ پرائمری میں یہ قائم علی شاہ صاحب کو بھی پڑھاتا رہا ہے. باقی آپ کی بڑی مہربانی, سیال صاحب امیدوار ہیں وہاں سے گردار کے, تو سیال صاحب خزانے کی پوجی پھر آپ کے پاس ہوگی باہر کی, پھر غریب فنکاروں کا خیال رکھیے گا, کیونکہ فنکار واقعی غریب ہوتے ہیں. بڑی مشکل سے یہ لوگ خدا کی قسم اپنا جو ہے نا وہ بے سرا سامنے کی حالت میں, چونکہ لیاری میں بہت سارے فنکار ہیں, بیسیکلی ہم لیاری میں تھے, بڑے بڑے جو ہے ان کو کب گئے, اس نے کارکردگی ملا, ناپو فیس بلوچ کو بس میں طالب مولا تھی ساری چیزوں کی, لیکن بیچارے ہیں غربت کی حالت میں. میڈم تبسم ناز بیٹھے ہیں, آپ یقین مانیں کہ جب سیلاب کے دنوں میں اس کے لیے ہم وہاں سیلاب متاثرین کے لیے کام کر رہے تھے, تو یہ صبح سویرے سے لے کے رات کو 3-3 بجے تک ہمارے ساتھ, 3 بجے پہ رکشہ میں عزیز آباد جانا اور آنا اور جانا, ماشاء اللہ یہ خدمت سب نے مل کے کی. اور آپ کو یہ بتاؤں کہ ہمیں جو لوگوں نے جو ہے اس میں ایڈ دی ہے, اس میں سندھ کے بڑے بڑے بیوروکریٹس جب کہتے تھے کہ ہم سندھ گورنمنٹ کو نہیں ہم آپ کو دیں, آتے تھے رات میں سامان لے کے, یعنی کہ بیوروکریٹ ایسا سامان لے کے چلا گیا تھا کیا نہیں ہوتا, اس میں ہماری کوشش ان کے لوگوں نے اتنی صفائی کے اندر میوزیکل پروگرام کر کے اور اس میں سے تاکہ ان کو انٹرٹینمنٹ مل جائے, اس میں بڑا ہوا تھا جو کہ سارے کیمپوں میں اندازوں میں جا سکتے, میں آپ کے ساتھ یہ جاوید جاتا تھا, پھر وہاں کیمپ کے بچوں نے فرمائش کرنا شروع کر دی, اگر یہ کسی دن نہیں گئے تو جاوید صاحب کہاں ہیں, کیوں بلا وہ آتے ہیں تھوڑا سا پروگرام کرتے ہیں, تھوڑا سا ہمیں ہنستے ہنساتے ہیں, تو ہمیں اچھا لگتا ہے. برحال آپ کی بڑی مہربانی, ان شاء اللہ یار زندہ سوگت پانی, ہم نے دوستی ہی کمائی ہے میرے ساتھ کے, چونکہ میں سپرنٹینڈنٹ جیل بھی رہا ہوں اور تقریباً ہائی سیکورٹی ہائی پروفائل کی زندہ کرے گی, میرے ساتھ کے لوگ کہیں باہر نہیں جاتے, لیکن مجھ پہ اللہ کا کرم ہے, لیاری میں گئے, ناسم جان کے گئے, کیا بھی اتنے برے حالات تھے لیاری, پھر بھی دوست بلا دیتے ہیں جاتے تھے, اللہ پاک نے کسی قسم کا خوف نہیں دیا. تو میں جو ہوں جو احمد الراس کے ایک چھوٹے سے قطعے پہ کام کروں گا, کہ دوست بن کر بھی نہیں ساتھ نبھانے والا, وہی انداز ہے ظالم کا زمانے والا, اس کے ہوتے ہوئے تو آج آتی تھی ساری دنیا, آج تنہا اس کو کوئی نہیں آنے والا, منتظر کس کے اس شام کی دہلیز پہ بیٹھے, کون آئے گا یہاں کون آنے والا, اور منتظر اب تو وہ خود ہی گرفتار بلا ہے, سخت نادم ہے مجھے دم میں لانے والا. سب سے جو خوبصورت شعر تو ہر بندے کو یاد رہتا ہے کہ تم تکلف کو بھی اخلاص سمجھتے ہو راز, دوست ہوتا نہیں ہر آدمی کا. شکریہ یار آپ لوگوں کی محبت اللہ, لیکن چاہتی ان کے پاس ہے بتانے کا. تھینک یو, شکریہ, مہربانی. دوستوں ساتھی سننے سے پہلے دوستی کا ذکر نہیں کر